बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कैपिटल लाइव विद अनीका। मैं हूं आपके साथ अनीका नसार। नाज़रीन, दुनिया का असूल है और वो असूल ये है कि जंगें हुआ करती हैं, बेतहाशा हुआ करती हैं, लेकिन जब हल निकलता है तो वो मुज़ाकरात की मेज़ पर निकलता है। हमारी सियासत में भी सियासी जंगें होती रहीं, सियासी इख्तलाफात होते रहे। PMLN पीपल्स पार्टी में किसी ज़माने में किस कदर इख्तलाफ था, किस कदर अक्सर औकात बिलो द बेल्ट किस्म के एक दूसरे के ऊपर अटैक्स किए जाते थे। 90 की दहाई की सियासत तो हर जगह पर मशहूर है, लेकिन अल्टीमेटली उनको मेज़ पर आकर बैठना पड़ा, मीसाके जमहूरियत करना पड़ा। उसके बाद उन्होंने फ्रेंडली ऑपोजिशन के ताने भी सुने, लेकिन एटलीस्ट सियासत में वो जंग का सा समा कुछ थम सा गया। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक महाज बनता हुआ नजर आ रहा है और एक बार फिर ऐसा मालूम होता है कि हमारी सियासत कम और कुछ महाज आ रहा है, या जंग की सी कैफियत ज़्यादा उसका इम्प्रेशन जाने लगा है। बहुत सारी तैयारियां हुई, बहुत सारी कोशिशें हुई पिछले 2 साल में अपोजिशन को इकट्ठी करने की, इस जंग या इस महाज के लिए तैयार करने की। लेकिन मेरा एक ज़ाविया है और वो ये कि क्या हम पॉलिटिकल कंसेंसस डेवलप करके अवामी मसाइल जो बेसिक नेसेसिटीज़ है, खाना हो गया, लोगों की रिहाइश का मसला हो गया, शहरों में पानी खड़ा हो जाता है ये मसला, नकासियाब के मसले हो गए, प्लानिंग शहरों की वो मसले हो गए, मईशत के मसले, क्या इन तमाम मसलों के ऊपर हम यकजा नहीं हो सकते? क्या पॉलिटिकल कंसेंसस पाकिस्तान की सियासत में एक नो गो एरिया हो गया है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत होते हुए पॉलिटिकल कंसेंसस हो पाएगा या नहीं हो पाएगा? आज हम इस टॉपिक पे बात करेंगे। एक जमात जो पहले दिन से PTI को एक्सेप्ट नहीं कर रही वो है JUIFA, और आज भी मौलाना फजलुर रहमान साहब पूरी तगोदो कर रहे हैं कि किसी तरीके से सारी की सारी जमातें एक पेज बनाएं और इमरान खान साहब को टफ टाइम दिया जा सके। आखिर JUIFA चाहती क्या है? उनका असल मकसद क्या है? क्या उसमें PMLN और पीपल्स पार्टी PTI के खिलाफ साथ दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे? ये कुछ अहम सवाल हैं जो मैं आज के प्रोग्राम में रखूंगी। मेरे साथ जो मेहमानान हैं मैं उनका तारुफ करवाती हूँ। PTI से अहमद जवाद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेंट्रल सेक्रेटरी ऑफ इंफॉर्मेशन है PTI के। बहुत शुक्रिया अहमद जवाद साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, JUIFA के रहनुमा, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। अफनानुल्लाह खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर अफनान मुशाहिदुल्लाह खान साहब के साहबजादे हैं, PMLN के रहनुमा हैं। बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले अहमद जवाद साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। अहमद जवाद साहब, 2 साल तो ऑपोजिशन आप लोगों से बड़ी नाराज रही है, अगले 3 साल में भी ऑपोजिशन को नाराज रखने का इरादा है या फिर कुछ मिल मिलाकर काम करने का इरादा है, स्पेशली व्हेन इट कम्स टू लेजिस्लेशन? चाहे आप उनके नाब के केसेस जैसे मर्जी चला रहे हो, चाहे उनके एहतसाब के मामलात को स्लो ना करें, वो मामला तो, लेकिन लेजिस्लेशन के मामलात पे कुछ पॉलिटिकल रिकंसिलिएशन का इरादा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? देखें अनीका, अगर पार्लियामेंट के अंदर लेजिस्लेशन होती है कामयाबी से तो उसका क्रेडिट जो है वो तो हुकूमत को ही जाएगा। इसलिए हुकूमत तो हमेशा इस बात में इंटरेस्टेड होगी कि अपोजिशन के साथ मिलके पार्लियामेंट के अंदर लेजिस्लेशन की जाए, और ख़ास तौर पे इस सूरत हाल में कि जिसमें हुकूमत के पास जो अददी तादाद होती है लेजिस्लेशन के लिए, वो हुकूमत के पास इतनी नहीं है कि वो लेजिस्लेशन जब तक अपोजिशन को साथ नहीं वो मिलाते तो ये तो हुकूमत की फेवर में है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जो अपोजिशन और हुकूमत की नाराजगी की जो बुनियाद है वो ये नहीं है कि वो हुकूमत की कोई चॉइस है, वो बल्कि वो मजबूरी है कि जिसमें अपोजिशन की अपनी टॉप लीडरशिप जो है वो अकाउंटेबिलिटी के दायरे में आई हुई है, और वो उसके ऊपर उनको NRO चाहिए या उनको एक कोई उसमें रिलीफ चाहिए, और वो जाहिर है उसका खुल का इजहार तो नहीं करते, लेकिन फिर वो ऐसी सिचुएशन अडॉप्ट करते हैं कि जिसमें एक दोनों के दरमियान, हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान जो है वो एक इख्तलाफ या नाराजगी या तनकीद वाली शिद्दत जो है वो नजर आती है। लेकिन अहमद जवाद साहब, सारा मलबा अपोजिशन पे तो नहीं डाला जा सकता ना। वजीर आजम साहब सिंध का दौरा करते हैं और चीफ मिनिस्टर सिंध से मुलाकात नहीं करते हैं, शहबाज शरीफ से वो हाथ नहीं मिलाना चाहते हैं। PTI की तरफ से ताबड़तोड़ हमले जब भी
ہم لوگ پارلیمنٹری سیشن دیکھتے ہیں وہاں سے تابڑ توڑ حملے آتے ہیں, اپوزیشن سے بھی آتے ہیں. یعنی آپ لوگوں نے اپوزیشن کو اس نہج پہ لا کے کھڑا کر دیا ہے کہ نوید قمر صاحب جیسا اور شاہد خاقان عباسی صاحب جیسا شخص, جو دونوں بڑے سافٹ سپوکن مشہور ہیں, ان کو بھی تندی اور تیزی کا اظہار کرنا پڑا اپنی زبان میں. تو کہیں نہ کہیں تو آپ لوگوں میں بھی گڑبڑ ہے نا. جو اپوزیشن کی گڑبڑ ہے وہ تو میں ان سے پوچھوں گی. نہیں انیکا, دیکھیں اگر شاید خاقان عباسی صاحب کوئی اگریشن دکھاتے ہیں یا نوید قمر صاحب دکھاتے ہیں یا کوئی بھی اور لیڈر اگر دکھاتا ہے, چاہے وہ پی ٹی آئی کا ہو یا وہ پی ایم ایل این کا ہو, دیکھیں یہ تو ایک انڈیویجول, ایک فرد کا اپنی چوائس ہے. اس کی ذمہ داری ہم کسی اور پہ نہیں ڈال سکتے جی, کیونکہ اپوننٹ جو ہے انہوں نے کوئی ایسا سٹانس لیا کہ ان کو غصہ آ گیا. دیکھیں یہ تو جسٹیفیکیشن کبھی بھی نہیں بن سکتی. تو اگر ان کا اگریشن ہے اس کی ذمہ داری ان کے اوپر ہے. لیکن احمد جواد صاحب, I'm sorry I'm cutting you short here. I'm sorry, I want to add something more. ڈاکٹر شہباز گل ٹی وی پر جس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں, ابھی کچھ دن پہلے ہی ہم نے ایک اور چینل کے شو پر دیکھا ان کو, مطلب ایسی نازیبا زبان جو کہ میں نہیں استعمال کروں گی اپنے پروگرام میں. I will not allow this platform to be to be used for language that was used in that show at all. لیکن وہ ایسی لینگویج ہوتی ہے کہ جو آپ بچوں کے سامنے بیٹھ کر نہیں دیکھ سکتے. تو یہ چیز تھوڑی سی دیکھیں, جب حکومت میں آگے تو شائستگی ایک ذمہ داری تو بنتی ہے نا. انیکا, یہاں میں آپ کی اس بات سے اصولی طور پر پوری طرح سے متفق ہوں کہ شائستگی جو ہے وہ صرف اس لیے نہیں کہ آپ حکومت میں ہیں یا اپوزیشن میں ہیں یا ایک عام شہری ہیں. ہمیں معاشرے کے اندر اپنی بول چال, چاہے وہ بول چال میڈیا پہ ہے یا سوشل میڈیا پہ ہے یا کسی پریس کانفرنس میں ہے یا پارلیمنٹ میں ہے, شائستگی کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے. اور یہ پرنسپل جو ہے وہ صرف اپوزیشن پہ اپلائی نہیں ہوتا, یہ حکومت پہ بھی اپلائی ہوتا ہے. میں اس بات کو انڈورس کروں گا, ایڈوکیٹ کروں گا کہ تمام لیڈرشپ کو دونوں سائیڈوں کے اوپر جو ہے شائستگی کے ساتھ بات کرنی چاہیے. اپنا پوائنٹ آف ویو جو ہے اس کو جتنا ممکن ہو اس کو پولائٹ طریقے سے پیش کیا جائے. ہم اپنا نیریٹو اور اپنا بیانیہ جو ہے وہ اپنے فیکٹس اور فیگرز کی بنیاد پہ ہم پیش کر سکتے ہیں, اس کو ایک اسٹرانگ نیریٹو. اس میں ضرورت نہیں ہے کہ ہمیں کسی کو جو ہے کوئی ایسی زبان استعمال کریں کہ جس سے ہم اپنے بیانیے میں ویٹ ڈالنے کی کوشش کریں. میں شائستگی کے لیے میں ہمیشہ پروموٹ کرتا ہوں, ہمیشہ اس کو انڈورس کرتا ہوں. اس کی پوری ذمہ داری جو ہے وہ تمام لیڈرز کے اوپر ہے, اور حکومت پہ تھوڑی سی زیادہ اس لیے ہوتی ہے کہ حکومت وقت جو ہے وہ کسی جگہ کے اوپر اپوزیشن کو برداشت کرتی ہے اس لیے کہ وہ حکومت میں ہوتے ہیں. تو میں اس کو تو یہی صرف میں کہہ سکتا ہوں. باقی اگر انفرادی طور پہ اگر کسی نے کوئی دائرہ کار جو ہے شائستگی کا اس کو اگر کیا ہے تو وہ اس کا خود ذمہ دار. رائٹ. اچھا احمد جواد صاحب, ابھی اپوزیشن تمام چھوٹی جماعتیں مل کر بیٹھیں گی, کنسنسس ڈیولپ کریں گی, پھر پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی دونوں کے ساتھ بھی بات چیت ہوگی تاکہ کسی طریقے سے جوائنٹ اپوزیشن بن سکے. آپ کی نظر میں آپ کی حکومت کو اپوزیشن کے اکٹھے ہونے سے یا احتجاج کرنے سے یا حکومت کے خلاف کوئی طریقہ کار اپنانے سے کوئی خطرہ ہے یا آپ لوگ ریلیکسڈ ہیں؟ دیکھیں انیکا, میں لفظ ریلیکس تو نہیں کہوں گا کہ جب ہم ایک عددی تعداد جو ہے ہماری پارلیمنٹ میں وہ اتنی زیادہ نہیں ہے, ہم ریلیکس تو نہیں ہو سکتے. ہمیں اپنے اندر اپنی صفوں کے اندر اتحاد رکھنا چاہیے تاکہ ہم کامیابی سے اپنے جو 5 سال ہیں عوام کی خدمت کرتے ہوئے پورے کر سکیں. اب اس سوال کا جواب کہ اپوزیشن سے ہمیں ان کے یونائٹ ہونے سے ہمیں کوئی خطرہ ہے یا نہیں ہے, تو میں اس کو آپ کو اپنی جو اسیسمنٹ دے سکتا ہوں وہ یہ ہے کہ دیکھیں اپوزیشن میں اس وقت کوئی چانس نہیں ہے ان کا کسی ایک چیز کے اوپر اکٹھے ہونے کا. اور اس کی میں وجہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ دونوں پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں ان کا سٹانس جو ہے وہ اس بات کے اوپر منحصر ہے کہ آصف علی زرداری یا پاکستان پیپلز پارٹی کی ٹاپ لیڈرشپ اور اسی طرح سے پی ایم ایل این کی ٹاپ لیڈرشپ, ان کو کسی طرح سے کوئی ریلیف ملتا ہے یا نہیں ملتا. اگر ان کو ریلیف کہیں سے ملنا شروع ہو جائے گا, اور چاہے وہ ضمانت کی شکل میں ہو, چاہے ان کو کوئی جیسے نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لندن گئے ہوئے ہیں
اب ان کو ہم واپس بلانا چاہتے ہیں تو اب ان کا سٹانس چینج ہو جائے گا, اس میں وہ ریزسٹ کریں گے, وہ اپوزیشن کا رول چینج ہو جائے گا. لیکن اگر ہم نواز شریف کو واپس لانے کے لیے کوششیں نہیں کریں گے اور ان کو وہاں پہ رہنے کی اجازت دیں گے یا خاموشی اختیار کریں گے تو پھر پی ایم ایل این کا جو ہے رسپانس ڈیفرنٹ ہوگا. تو جب لیڈرشپ, ٹاپ لیڈرشپ کمپرومائزڈ ہو اپنے سیلف انٹرسٹ کے لیے, اپنے ریلیف کے لیے, تو پھر ایسی پارٹیز سٹانس نہیں لے سکتی, سٹینڈ نہیں لے سکتی. اور اسی وجہ سے ان 2 سالوں میں اپوزیشن کی جتنی بھی کوششیں ہوئی ہیں اکٹھے ہونے کی, وہ تمام ناکام ہوئی ہیں. اور مجھے آگے بھی اس کا کوئی چانس نظر نہیں آتا کہ یہ لوگ اکٹھے ہو کے کوئی ایسا مشترکہ, دیکھیں سٹینڈ لینے کے لیے اصولوں کی ضرورت ہوتی ہے, اصولوں کے اوپر لوگ سٹینڈ لیتے ہیں. جب اصول ہو ہی نہ, اگر اس کے پیچھے ایجنڈا صرف یہ ہو کہ ہمارے کیسز جو ہیں وہ معاف ہو جائیں, ہمیں ریلیف مل جائے, تو پھر آپ مجھے بتائیں کہ اس کے اوپر سٹینڈ کہاں سے لیا جائے گا؟ جس کو ریلیف مل جائے گا وہ پیچھے سے ہٹ جائے گا, اور یہی کئی دفعہ ان پارٹیوں کے درمیان ہو چکا ہے. رائٹ. اچھا, مجھے کامران مرتضیٰ صاحب کی طرف بھی جانے دیجیے گا. کامران مرتضیٰ صاحب, آپ خود ایک وکیل ہیں, دلیلوں کے اوپر بلیو کرتے ہیں پرسنلی. کیا کوئی دلیل ایسی گورنمنٹ دے سکتی ہے جس کی بنیاد کے اوپر جے یو آئی فے کنسنسس کے اوپر آنے کی کوشش کرے, کوئی ایسا راستہ نکالنے کی کوشش کرے کہ پولیٹیکل کنسنسس ڈیولپ ہو جائے اور صرف عوام کے مسائل پر فوکس ہو؟ دیکھیے, لگتا یہ کہ یہ ٹرین جو ہے گورنمنٹ مس کر چکی ہے. سارے اختلافات کے باوجود, سارا کچھ جتنا بھی ہمارے درمیان ڈفرینسز ہیں, اس کے باوجود اگر پرائم منسٹر چاہتے, جس وقت وہ پرائم منسٹر بنے تھے, جس وقت انہوں نے اوتھ لیا تھا, تو اس وقت تمام پارٹیز کو ہمارے نزدیک لانے کی کوشش کر سکتے تھے. یہ انہوں نے نہیں کیا. وہ تو ہر وقت جو ہے نا وہ دوسروں کو کوئی اندر کرنے کی اور ان کو ختم کرنے کی جو ہے نا وہ باتیں کرتے رہتے ہیں. تو اس طرح سے گورنمنٹ نہیں چلتی. وہ ابھی تک کنٹینر سے نہیں اترے, تو ان کا کام جو ہے نا, جو ان کا مقام ہے وہی کنٹینر ہے. اس کے علاوہ ان کا کوئی اور مقام نہیں ہے پاکستان کی سیاست میں یا پاکستان کی ریاست میں. اچھا, لیکن کامران مرتضیٰ صاحب, الٹیمیٹلی بات یہ ہے کہ ہر جنگ کے بعد میز پر آنا ہوتا ہے. آپ لوگ اے پی سی کر لیجئے, آپ لوگ دھرنے, آپ نے پہلے بھی جے یو آئی فے نے دھرنا دیا, مجھے یاد ہے اسلام آباد کے اندر, میں بھی اس دھرنے کے اندر جو ہے وہ اپنی پریزنس ایز اے میڈیا پرسن I was present there. کامران مرتضیٰ صاحب, ہر جنگ کے بعد اگر میز پر آنا ہی پڑتا ہے تو ہماری سیاست میں یہ روایت کب ختم ہوگی کہ جنگ پہلے کریں اور اس کے بعد پھر میز پر آئیں؟ یا آپ سمجھتے ہیں کہ بس اب پی ٹی آئی گئی ہی گئی اور جانا ہی چاہیے اور کوئی طریقہ نہیں؟ دیکھیے, سیاست ہے بات چیت کا نام, جوڑ کا نام ہے, کوئی توڑ کا نام نہیں ہے, بیٹھنے کا نام ہے. مگر یہاں پہ جو حکمران ہے یا حکمران طبقہ ہے یا حکمران طاقتیں ہیں, وہ معاملات کو اس جگہ تک نہیں لانا دیتی جہاں پہ جو ہے نا وہ آ کے کوئی آدمی میز پہ بیٹھ جائے اور بہتر طریقے سے قانون کے دائرے میں, دستور کے دائرے میں اپنے معاملات کو طے کر لیں. تو پاکستان جس دن قانون اور دستور کے دائرے میں آ گیا اور اس میں طاقتور حلقے بھی اس دائرے میں آ گئے, تو پھر ہر چیز جو ہے نا میز پہ طے ہوا کرے گی. پھر اس کے لیے شاید ایجیٹیشن نہ کرنا پڑے. تو یہ ایجیٹیشن جو ہے یہ مجبوری ہے, اور شاید اسی مجبوری نے اس میں دستور نے بھی اس کو ریکگنائز کر لیا. رائٹ. اچھا, ابھی تھوڑی دیر پہلے احمد جواد صاحب فرما رہے تھے کہ اپوزیشن کو کچھ آف کورس فلیکسیبلٹی, اینڈ جنرلی پی ٹی آئی کا بھی یہ موقف ہے کہ اپوزیشن کو بھی فلیکسیبلٹی کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. اپوزیشن صرف اپنے احتساب کے معاملات کو لے کر آگے بلیک میلنگ کا ایک طریقہ کار بنا لیتی ہے سیاست کو. کامران مرتضیٰ صاحب, کیا آپ جو ہے ابھی جے یو آئی فے اور پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی میں بھی کچھ ٹرسٹ ڈیفیسٹ لگتا ہے؟ کیا آپ بلیو کرتے ہیں کہ آپ کے پچھلے دھرنے کو پی ایم ایل این نے اور پیپلز پارٹی نے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا, اپنے فوائد کے لیے استعمال کیا, اور جو آپ کا ایم تھا وہ نہیں اچیو ہو سکا؟ یا do you not think that? Do you think the opposite of that? دیکھیے, یہ تو نہیں کہا جا سکتا کہ ہم استعمال ہوئے یا انہوں نے استعمال کیا. ممکن ہے کہ ہماری وجہ سے ان کو کوئی فائدہ پہنچ گیا ہو, صورتحال ایسی پیدا ہو گئی ہو جس کی وجہ سے شاید ان کو فائدہ پہنچ گیا ہو. اب ان دو بڑی پارٹیوں کی اپنی مجبوری ہے. دونوں پارٹیاں جو ہے نا ان کا ہاتھ مروڑا ہوا ہے. جس طاقتور حلقے کا ہم ذکر کرتے ہیں اکثر اسی حلقے نے ان کا ہاتھ مروڑا ہوا ہے, اور جس وقت جو ہے نا وہ انہوں نے ان سے کچھ کروانا ہوتا ہے وہ دباؤ بڑھا دیتے ہیں, اس طاقت کو بڑھا دیتے ہیں. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ پھر پارٹیاں جو ہے نا کمپرومائز کر جاتی ہیں.
राइट अच्छा, लेकिन कामरान मुर्तज़ा साहब, ये दोनों जमातें तो कहती हैं कि हम डेमोक्रेसी के उसूलों के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, तो इनका हाथ अगर किसी ने मरोड़ा हो, और आप इस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा कर रहे हैं, अगर इस्टेब्लिशमेंट ने मरोड़ा हो तो ये तो वैसे ही इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बड़ी बबांगे दोहल बात करते हैं। अगर ऐसा कुछ हो तो ये टीवी पर आकर या अपने जलसों में या अपनी गुफ्तगू में या अपने सोशल मीडिया पर ऐसी बात क्यों नहीं करेंगे? देखिए, उसमें जो भी इनके नैरेटिव थे, जो इनके बयानिए थे, वो उसके ऊपर उसको लेके चल नहीं पाए। उसको चंद दिन लेके चलते हैं, उसके बाद जो है ना, फिर उसके बाद जो है वो मामला जो है ना वो दरमियान में छोड़ जाते हैं। तो ये आसार बताते हैं, क्राइम बताते हैं कि ये कहीं ना कहीं पे इनका हाथ मरोड़ा हुआ है, क्योंकि उसके साथ साथ जो है वो इनको नोटिस शुरू हो जाते हैं नायब से, या उनको उनकी पेशियाँ शुरू हो जाती हैं। जब वो पेशियाँ शुरू हो जाती हैं तो शायद वो इतना प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर पाते। जब प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर पाते तो वो हमारे साथ नहीं चल पाते, या वो पब्लिक की उस डिमांड के मुताबिक नहीं चल पाते, फिर वो पीछे हट जाते हैं। राइट, ठीक हो गया। चलिए डॉक्टर अफनान की तरफ चलते हैं। डॉक्टर अफनान, अहमद जवाद साहब की आपने बात सुनी, पीएमएलएन नो पीपल्स पार्टी वो पॉलिटिकल कंसेंसस की तरफ आ ही नहीं सकती जब तक उनको कोई एनआरओ ना मिल जाए या फिर नैब के मामलात को हल्का करने का इंदिया ना दे दिया जाए। आप लोगों को एनआरओ चाहिए गवर्नमेंट से या इन जनरल? देखिए, एनआरओ की बात बार बार जो है वो पीटीआई के लोग ही करते हैं। हमने ना कभी किसी से एनआरओ मांगा है, ना हमने कोई, ना हुकूमत जो है वो ये इतनी ताकतवर है ना इस पोजीशन में कि किसी को एनआरओ दे सके। तो ये बात बेसिकली पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए पीटीआई करती है, क्योंकि पीटीआई जब से आई है उसका एक ही वतीरा रहा है कि वो दूसरों पे इल्ज़ाम लगाए बड़े बड़े और उल्टे सीधे, और उसके बुनियाद के ऊपर आवाम में उनको पज़ेराई मिले। तो उसको सामने रखते हुए ये कि इनकी पुरानी पार्टी पॉलिसी है जिसको ये फॉलो करते हैं, लेकिन अब वो पिट चुकी है पॉलिसी। अब इनको चाहिए कि कोई नई कोई चीज़ लेके आए, कोई नया फ्रॉड लेके आए अवाम के साथ करने का। पुराना जो ये चल रहा है, एक लगी कैसेट एक चले जा रही है घिस गई है। लेकिन डॉक्टर अफनान, लोग कहते तो है ना, ये लोग बात तो करते हैं कि देखें आपको एक हल्का फुल्का एनआरओ मौलाना साहब के धरने के बाद मिला तो था कि नवाज शरीफ साहब बाहर चले गए लंदन में और मामलात को चीज डाउन हुए पीएमएलएन के लिए, ये इल्ज़ाम तो लगता है ना। देखिए, अब आप मुझे ये बताएं ना कि अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की तबीयत ख़राब होती है अक्टूबर में, धरना प्लान होता है 6 महीने पहले उससे, तो क्या हमने सारी प्लानिंग की थी कि हम मौलाना फजलुर रहमान से कहेंगे कि वो धरना करें और उसके बाद मियां साहब की तबीयत ख़राब होगी और हमें? ये तो अल्लाह ताला की तरफ से आपको कभी फ़ायदा होता है कभी नुकसान होता है। जब फ़ायदा होता है तो ये कहते हैं एनआरओ है, जब नुकसान होता है तो कहते हैं देखो कितना अच्छा हो गया। तो ये इनका देखें, ये क्योंकि ये पॉलिटिकल पार्टी जो है बुनियादी तौर पर खुद एनआरओ लेके आए हैं, ये रोज़ाना एनआरओ लेने के लिए जाते हैं और इनको आवाम में इनकी पज़ेराई नहीं है, ना आवाम से ये वोट लेके आए हैं, तो इनके दिमाग पे एनआरओ सवार हो गया है। ये हर वक्त इनसे कोई सवाल, इनसे पूछो आटा चीनी चोर हो गए, आटा चोर हो गए, फार्मास्यूटिकल की चोरी हो गई। लेट्स मूव फॉरवर्ड। पॉलिटिकल कंसेंसस कैसे लेकर आया जाए डॉक्टर अफनान? देखिए, पॉलिटिकल कॉन्सेंसस, सबसे ज़्यादा जिम्मेदारी पॉलिटिकल कॉन्सेंसस की जो है वो वज़ीर आज़म के पास होती है और जो लीडर ऑफ द जो नेशनल असेंबली उसके पास होती है। तो अब जो कि वज़ीर आज़म है, तो अब बात यह है कि वज़ीर आज़म अगर चाहते हैं कि कोई नेशनल कॉन्सेंसस हो, तो सबसे पहले नेशनल कॉन्सेंसस बिल्ड करने का तरीका ये होता है कि वो अपनी गलतियाँ माने, वो अपोजिशन को जो है वो अप्रोच करें और ये जो उल्टी सीधी या कहते हैं पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग है इसको बंद करें, कोई कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स लें। और ये जो इनका एक एटीट्यूड डेवलप हो गया है ना कि जो हम ऊपर से आएंगे और हमला करेंगे और हम ये कभी सेनेट में लड़ाई करेंगे, कभी पार्लियामेंट में लड़ाई करेंगे, ये बंद करें, तमीज से बात करना सीखें। देखें, कोई ये पहले कहते थे कि पीपल पार्टी और मुस्लिम लीग नून मिले हुए हैं, हम मिले हुए नहीं थे। हम इस मुल्क के अंदर एक अच्छा पॉलिटिकल कल्चर डेवलप करना चाहते थे। हमारी कुछ रवायात हैं कि हमने किसी से बात करनी है तो तमीज से बात करनी है। हर वक्त गालियां, हर वक्त एक दूसरे को चोर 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 एनआरओ नहीं करना। आप तमीज से पहले बात करना सीखें और ऑटोमेटिकली जो है वो सीबीएम जो है वो ले कुछ और इसके अलावा, तो ऑटोमेटिकली कॉन्सेंसस बिल्ड हो जाएगा। लेकिन अगर आप ये समझ रहे हैं कि आप बहुत बड़ी तोप हैं और आप आसमान से उतरे हैं, और तो वो तो फिर तो जाहिर है फिर इस तरह अगर होगा तो फिर ना पॉलिटिकल कॉन्सेंसस डेवलप अभी तक हो सका है ना आइंदा होगा। ब्रेक की तरफ चलते हैं इसी पॉइंट पर, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, शो को कंटिन्यू करेंगे।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। ब्रेक पे जाने से पहले हम सियासी गुफ्तगू कर रहे थे कि सियासी कंसेंसस कब पाकिस्तान में आएगा। वो 90 की दहाई की सियासत से हम छुटकारा पा चुके थे, अब एक बार फिर हमें वही नज़र आ रहा है, एक दूसरे के खिलाफ महाज़ाराइयाँ भी नज़र आ रही हैं। अहमद जवाद साहब, कमिंग टू यू। गवर्नमेंट को अभी सबसे ज़्यादा, चलिए अपोजिशन से कोई चैलेंज नहीं है, सबसे बड़ा चैलेंज क्या है आपकी नज़र में? बिकॉज obviously the last 2 years have not been, you know, a rose of bed, a bed of rose. Certainly बहुत सारी मुश्किलात आई, certainly बहुत सारे तकालीफ से गुजरना पड़ा। आपकी नज़र में अगले 3 साल के लिए अगर ऑपोजिशन चैलेंज नहीं है पीटीआई के लिए, तो क्या चैलेंज है? अनीका, आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि बल्कि किसी भी हुकूमत के लिए हुकूमत करना जो है वो बेड ऑफ रोजेस नहीं है। ये कांटों का एक बिस्तर होता है कि आपने इसमें खिदमत करनी है और मुश्किलात पे काबू पाना है। आपने मुश्किलात का जिक्र किया तो देखें, जब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने इसको टेक ओवर किया, उसकी नंबर 1 जो मुश्किल और जो चैलेंज था वो इकोनॉमी थी। जिस दिन हमने टेक ओवर किया उस दिन 9 अरब डॉलर के जो हैं फॉरेन रिजर्व्स थे। हमारे इदारे जो हैं वो 1200 अरब लॉसेस में थे। कोई ये पाकिस्तान का ऐसा अदारा नहीं था कि जो कि प्रॉफिट में हो, सब लॉसेस में थे। इसका मतलब है कि डिलीवर करने के लिए कुछ भी नहीं है। तो हमारा सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो इकोनॉमी के हवाले से था। हमारा दूसरा बड़ा चैलेंज जो है वो सिक्योरिटी के हवाले से हुआ, जब इंडिया ने पुलवामा और उसके बाद 5 अगस्त को कश्मीर की एनेक्सेशन की और उसके बाद से मुसलसल सरहदों के ऊपर जो है वो इश्तियाल अंगेजी कर रहा है। ये हमारा इस वक्त सिक्योरिटी का भी बड़ा सख्त चैलेंज है हमारे पास। हमारा तीसरा बड़ा चैलेंज जो है वो कोरोना के हवाले से था, जो कि अनप्रेसिडेंटेड था और दुनिया की बड़ी बड़ी मईशत जो है उसके सामने जो है बेबस हो गई। हमें भी 5-6 महीने जो है उसकी एक बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ी। इकोनॉमिक एक्टिविटी रुक गई, मुल्क के अंदर मुल्क का मुआशी पहिया जो है वो रुक गया और जो टेक ऑफ की पोजीशन पे हम आए थे फरवरी 2020 में, जो मेहनत हमने की थी वो हमें 4-5 महीने जो एक इकोनॉमी जो है स्टॉल रही है, रुकी रही है, जब फ्रीज हो गई है, उसका नुकसान हुआ। लेकिन अब आगे जो हम देखते हैं, मैं ये समझता हूं कि पोस्ट कोरोना स्टेज है ये। मैं पोस्ट का लफ्ज इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं, कोरोना ओवर नहीं हुआ, लेकिन कम से कम हम उस स्टेज में पहुंच गए हैं कि जहां पे आप एसओपीस के साथ अपने मुल्क में इकोनॉमिक एक्टिविटीज को शुरू कर सकते हैं, ऑल्दो वो पूरी तरह से शुरू नहीं हुई। टूरिज्म और फ्लाइट्स ये अभी भी चैलेंज है। इसमें हमने जो इनिशियल स्टार्ट लिया है वो काफी अच्छा स्टार्ट है, लेकिन मैं सबसे बड़ा चैलेंज अभी भी यही कहूंगा कि इकोनॉमी जो है उसको दोबारा ट्रैक पे लाना, बिजनेस और इंडस्ट्री को प्रमोट करना, एक्सपोर्ट्स को बढ़ाना और कोरोना का कंप्लीट खत्म होना, जिससे कि पूरी इकोनॉमिक एक्टिविटी स्टार्ट हो सके। ये हमारे मेजर चैलेंजेस हैं। सही, यानी ऑपोजिशन इज नॉट वन ऑफ योर चैलेंजेस। असल चैलेंजेस पाकिस्तान की इकोनॉमी को पटरी पर चलाना है। ठीक, कामरान मुर्तजा साहब, अहमद जवाद साहब कह रहे हैं उन्हें यकीन है कि ऑपोजिशन इकट्ठी नहीं हो सकती है। पीटीआई को इस बुनियाद पे कि आप लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, सबके एम्स एंड गोल्स मुख्तलिफ हैं, वो बड़े सुकून से बैठे हुए हैं। यानी कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है गवर्नमेंट को आप लोगों की एपीसी आप लोगों के इकट्ठे होने पे भी। तो फिर अगर गवर्नमेंट को कोई फिक्र नहीं या उस लेवल तक जहां तक टेंशन होनी चाहिए वो नहीं है, तो कामरान मुर्तजा साहब, एनीथिंग दैट यू ब्रिंग फॉरवर्ड एज ऑपोजिशन वो कैसे कामयाब होगी? देखिए, उनको ये यकीन शायद निके के अब्बा ने दिलाया हुआ है या निके के अब्बा की वजह से है। तो हमें भी अवाम की वजह से ये यकीन है कि हम जो है ना कल किसी ना किसी मंजिल की तरफ पहुंच जाएंगे और हम इनको जो है ना पाकिस्तान को जो है वो इनसे बचाने में कामयाब हो जाएंगे। तो वो निके का अब्बा इनको कब तक सेव करता रहेगा, वो अल्टीमेटली इनको जाना है और शायद निके के अब्बा का रोल भी जो है ना मिनिमाइज होना है। इंटरेस्टिंग। अच्छा कामरान मुर्तजा साहब, लाहे अमल क्या है? क्योंकि जब शहबाज शरीफ साहब की मुलाकात हुई थी अभी पिछले हफ्ते, तो शहबाज शरीफ साहब के सामने मौलाना साहब ने फरमाया कि जी हम पहले छोटी जमातों को इकट्ठा करेंगे, फिर हम 2 बड़ी जमातों की तरफ आएंगे। तो इसका क्या ये मतलब है कि आप लोग नहीं भरोसा कर रहे पूरा पीएमएलएन पर, पीपल्स पार्टी पर, या इसका ये मतलब है कि पीएमएलएन पीपल्स पार्टी को एंड पर लाया जाए ताकि उनके एस्केप करने का बहुत ज़्यादा कोई खदशा ना हो? क्या इसका मतलब क्या है बेसिकली? इस पे बड़ी कयास आ रही है। माजी के तजर्बा ने बताया कि ये हमारे साथ जो है ना वो नहीं चल पाए।
مین وائل یہ ہوا کہ ہم نے ان سے کھل کے ناراضگی کا بھی اظہار کیا اور ہم نے پھر چھوٹی پارٹیوں کو اکٹھا کرنے کی وہ موومنٹ بھی شروع کر دی اور میر حاصل بزنجو کی وفات سے قبل جو ہے وہ تاریخ بھی طے ہو گئی تھی. جب تاریخ طے ہو گئی تو اس کے بعد شہباز شاہ صاحب نے جب رابطہ کیا کہ جی اے پی سی کرتے ہیں تو ہم نے کہا کہ نہیں, اب ہم نے ان سے کمٹمنٹ کر لی ہوئی ہے, ان کے ساتھ صرف تاریخ کا مسئلہ ہے. شاید آج ہونی تھی ان کے ساتھ جو چھوٹی پارٹیوں کے ساتھ سیٹنگ ہونی تھی وہ آج ہونی تھی یا اس کے ایک آدھ دن بعد ہے, تو وہ ان کے ساتھ طے ہو جائے. یہ بات آپ کی بات یعنی شہباز شریف صاحب کی بات ہم ان کے سامنے رکھیں گے اور وہ جو جس طرح سے اب کہیں گے ہم اس طرح سے چلیں گے. تو یہ ایک دو دن میں معاملات جو ہے وہ سامنے آ جائیں گے انشاءاللہ. رائٹ. اچھا, آف کورس اب سارے یہ سوچ رہے ہیں, قیاس آرائیاں بھی چل رہی ہیں کہ کیا ایم ہے اپوزیشن کا, کیا اچیو کرنا چاہ رہے ہیں, کیا عمران خان صاحب کی گھر واپسی یا پی ٹی آئی کی گھر واپسی یا پھر مڈ ٹرم انتخابات یا ووٹ آف نو کانفیڈنس, ایم کیا ہے اپوزیشن کا گورنمنٹ کے اگینسٹ؟ دیکھیے کوئی بھی جو ڈیولپمنٹ ہونی چاہیے وہ دستور کے مطابق ہونی چاہیے. دستور سے باہر کی ڈیولپمنٹ جو ہے نا وہ پارٹیاں اپوزیشن پارٹیاں بالکل نہیں مانتی, نہ جے یو آئی مانے گی. اور دستور کے اندر رہتے رہتے کیا حل نکل سکتا ہے کامران مرتضیٰ صاحب جو کہ اپوزیشن کو منظور ہو؟ دستور کے اندر رہتے ہوئے دوبارہ الیکشن, فیئر اور فری الیکشن, اس طرح کا جھرلو الیکشن نہیں جس میں جو ہے نا آر ٹی ایس بیٹھ جائے, جس پہ کروڑوں روپے لگا اور آج تک پتہ نہیں چلا کہ وہ آر ٹی ایس کیوں بیٹھ گئی. تو اس طرح کا الیکشن جو پاکستان میں جو پہلی دفعہ اس طرح سے ہوا, مطلب پوری کی پوری دھاندلی, پہلے تو ہوتا تھا 30% دھاندلی, 40% دھاندلی, 20% دھاندلی, یہ تو 100% دھاندلی والا الیکشن تھا. تو 100% والا الیکشن دھاندلی والا جو ہے نا یہ معاملہ جو ہے یہ ختم ہونا چاہیے. اب جو ہے نا 100% فیئر اور فری الیکشن ہونا چاہیے, یہی ہماری ڈیمانڈ ہے. فیئر اور فری الیکشن ہو جائے, اس کے بعد پی ٹی آئی آ جائے, کوئی اور پارٹی آ جائے, جو بھی آئے گی, ہم آ جائیں, جو بھی آئے گی اس کا حق ہے کہ وہ اس میں آگے 5 سال پورے کرے. رائٹ, ٹھیک ہو گیا. اچھا ڈاکٹر افنان, اب معاملہ آ گیا ہے اس حد تک کہ اپوزیشن گورنمنٹ کی اور گورنمنٹ اپوزیشن کی شکل تک نہیں دیکھنا چاہتے ہیں. دے آر ایٹ ڈیگرز رائٹ ناؤ, اور اس کی وجہ سے, اس تمام صورتحال کی وجہ سے سفر کر رہے ہیں عام شہری, وہ عوام جو کہ لیجسلیشن کے منتظر ہیں. بہت سارے معاملات کے اوپر بڑی لیجسلیشن پینڈنگ پڑی ہوئی ہے. کنسیڈرنگ کہ ابھی بارشوں کے دنوں میں پورے ملک کے میں کیا ہوا ہے, کس طریقے سے اٹ ریڈ ہیوک کمپلیٹلی, کنسیڈرنگ دیٹ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا طریقہ کار درست ہوگا ٹو گو فارورڈ, کہ ہم یہ جنگ کے بعد جو میز پہ بیٹھنا ہے اس سے پہلے ہی میز پر بیٹھ کر آرام سے ان مسائل کو حل کر پائیں؟ کوئی ابھی بھی چانس ہے, کوئی رے آف ہوپ ہے یا نہیں؟ دیکھیں, رے آف ہوپ اس لیے مجھے نظر نہیں آتی کیونکہ دیکھیں جو ہے نا, اگر یا تو اپنے ایٹیٹیوڈ کے اندر تبدیلی لے کے آئی جائے, لیکن میرا نہیں خیال عمران خان صاحب اب عمر کے حصے میں ہیں کہ ان کے ایٹیٹیوڈ میں کوئی تبدیلی آ سکتی ہے. ان کا جو ہے وہ جو دماغ اب ڈیولپ ہو گیا ہے وہ اب ہو گیا ہے, اس کے اندر اب میں یہ نہیں سمجھتا کہ اب اس کے اندر اب یہ اسی طرح ہی معاملات چلیں گے. دیکھیں ہم نے ان کے ساتھ بڑا کوآپریٹ کیا, ہم نے ان کو بڑا اچھی طرح کہتے ہیں, حالانکہ انہوں نے انہوں نے کبھی تمیز سے بات کری, نہ ان کے کبھی لوگ تمیز, بلکہ یہ عمران خان صاحب اسپیشل انسٹرکشن دیتے ہیں مراد سعید کو, شہباز گل. اب دیکھیں شہباز گل کیوں اتنا مشہور ہے پی ٹی آئی میں, کیونکہ وہ گالیاں دیتا ہے, جو گالیاں دے گا وہ پی ٹی آئی میں اوپر جائے گا. تو انہوں نے پوری کی پوری ایک سمجھ لیں جنریشن ایک بلڈ کر لی ہے جس کا کام ہی یہی ہے. یہاں تو آپ سنجیدہ لوگوں کو سامنے لے کے آئیں, آپ اتنے اوپر سے نہ آئیں. آپ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق پی ایم ایل این کے دور سے زیادہ کرپٹ ہیں, آپ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے مطابق پیپل پارٹی کے دور سے بھی زیادہ کرپٹ ہیں, آپ کے اوپر ذاتی کرپشن کے چارجز ہیں. آپ اتنے نہ اوپر سے آئیں, آپ کو یہ باتیں کرنا زیب نہیں دیتا. اور دیکھیں آپ کی کوئی بات سنے گا بھی نہیں. یہاں تو چلیں آج سے 3 سال پہلے یہ بات ہوتی تو ہم کہتے کہ یہ دودھ کے دھلے ہوئے ہیں, یہ صادق و امین ہیں, یہ نہ فارماسیوٹیکل کا کرپشن کا اسکینڈل تھا, نہ چینی کا تھا, نہ آٹے کا تھا, نہ یہ لوٹ مار جو روزانہ وزیر اعظم ہاؤس میں لگی ہوئی ہے یہ نہیں تھی. اب تو سارے پاکستان کو پتہ ہے کہ عمران خان جو ہے اس سے بڑا کرپٹ آدمی پاکستان میں کوئی ہے ہی نہیں. اچھا, یہ کرپشن کے آپ مجھے یاد پڑتا ہے شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی میرے شو میں کرپشن کی ایک فہرست لکھوائی, گنوائی, اور یہ بڑی سٹرینج بات ہے کہ اتنے سارے پچھلے دنوں میں اسکیم سامنے آئے, لیکن
کیا آپ لوگ ان سکیمز کو, ان تمام کرپشن کے کیسز جو آپ لوگ جس کی بات کر رہے ہیں, ان کو یا تو نیب میں یا عدالت میں لے کر جائیں گے یا ان کو چھوڑ دیں گے اسکاٹ فری؟ دیکھیں نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے, ہم نے نیب میں کوئی چیز نہیں لے کے جانی. ہم نیب کو نیب نے ہمارے خلاف جعلی کے نہیں, میں کہہ رہا ہوں جعلی کیسز ہیں نا. دیکھیں ہم کیوں نیب میں جائیں, نیب خود بھی تو کچھ کرے نا. نیب کوئی ایک کیس تو پکڑے ان کا. دیکھیں مجھے آپ بتائیں کیا 55 روپے کلو چینی والے چور تھے کہ 110 روپے چینی والے چور ہیں؟ کیا 70-80 روپے کلو آٹا والے چور تھے کہ 40 روپے کلو آٹا والے چور ہیں؟ انہوں نے پورا ملک کی اکانومی کو تباہ و برباد کر دیا ہے. نیب ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے, دیگر اور جو ان کو لے کے آئے تھے وہ ان کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. عوام کی دولت کے اوپر ڈاکے مارے جا رہے ہیں, یہ سب مل کے عوام کی دولت کو لوٹ رہے ہیں اور یہ ہمیں چور کہہ رہے ہیں. یہ ہے ایکچوئل پی ٹی آئی کا ایجنڈا. مطلب کوئی آپ کو چانس نہیں نظر آتا ریکنسیلیشن والا؟ دیکھیں مجھے چانس ریکنسیلیشن کا پی ٹی آئی کے ساتھ میرا خیال ہے بہت مشکل ہو گیا, مجھے نہیں نظر آتا. تو کیا عمران خان صاحب کو ہٹا دیں؟ کیا تمام اپوزیشن جماعتیں مل کر عمران خان صاحب کو گرانے کے در پہ ہیں؟ کیا ہو سکے گا؟ کیونکہ جے یو آئی فے کو ابھی آپ پہ ٹرسٹ نہیں ہے ڈاکٹر عفنان. They don't trust you. ان کو پتہ ہے کہ آپ لوگ پہلے بھی پیچھے چلے گئے تھے, اب بھی پیچھے چلے گئے. کامران مرتضیٰ صاحب نے تھوڑی دیر پہلے یہ فرمایا تھا کہ آپ لوگوں کے بازو اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے مڑوڑے ہوئے ہیں. دیکھیں اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہماری لیڈرشپ کے اوپر جو ہے انہیں جیلوں میں ڈالا. حمدہ شہباز صاحب 1 سال سے جیل میں اور دیگر لوگوں کو جیلوں میں ڈالا. ہم کسی سے نہیں ڈرتے. نہیں ڈرتے تو نہیں ہے, لیکن عام ٹوسٹنگ تو یہ بات درست ہے نا کہ ہمارے عام تو آپ نے ٹوسٹ کر دیے نا. آپ بھینس چوری کے مقدمے میں جب بار بار مریم نواز صاحبہ کو بلائیں گے تو عام تو آپ ہماری ٹوسٹنگ کر رہے ہیں. اب معاملہ یہ ہے کہ ان عام ٹوسٹنگ سے کچھ ملے گا نہیں آپ کو. مشرف نے اس سے زیادہ عام ٹوسٹنگ کی تھی لیکن اس کو بھی کچھ نہیں ملا. تو ہم تو اپنے جو ایجنڈا ہے ہمارا, جو اپنا فرام ڈے 1 یہ جعلی کیسز بند کیے جائیں, نیب کو انڈیپینڈنٹ ادارہ بنایا جائے. عمران خان صاحب اگر گورننس کرنا چاہتے ہیں تو سنجیدگی سے کریں, یہ جو بچوں والی حرکتیں یہ بند کریں گے. کوئی آپ کا ختم ہو گیا ساری کریڈیبلٹی. وہ صادق و امین جو آپ کو ثاقب نثار نے بنایا تھا وہ اب رل گیا ہے, اب کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. سارے پاکستان کو پتہ ہے کہ حلیمہ باجی کا معاملات کیا ہیں, باقی لوگوں کے معاملات کیا ہیں. تو ہم یہ چاہتے ضرور ہیں کہ ہم معاملات آگے لے کے دیکھیں. ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی اسی لیے کیا تھا تاکہ معاملات چلائے جائیں. یہ نہ ہو کہ آپس میں کا جو ہے وہ ٹگ آف وار چل رہی ہو. ٹھیک ہے لیکن اب اگر اگلی پارٹی جی رائٹ ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ می ان دا شو. آئی ووڈ لائک ٹو تھینک آل 3 آف یو, کامران مرتضیٰ صاحب, احمد جواد صاحب اور ڈاکٹر عفنان. تھینک یو فار جوائننگ می ان دا شو. آج کے میرے شو سے اتنا ہی, لیکن ایک بات تو طے ہے, چاہے ایک دوسرے کے خلاف جتنا مرضی کیچڑ اچھال لیں, چاہے ایک دوسرے کے خلاف جتنی مرضی تانا زنی کر لیں, عوامی مسائل وہیں کے وہیں کھڑے ہیں. اور عوامی مسائل صرف اور صرف پولیٹیکل کنسنسس کے ساتھ, لیجسلیشن کے ساتھ, پارلیمنٹ کے جو ڈیکرم ہے ان کو مینٹین کر کے ہی حل ہو سکتے ہیں. اور عوام ابھی گورنمنٹ کی طرف دیکھ رہی ہے, اپوزیشن کی طرف بھی دیکھ رہی ہے, اور وہ جواب چاہ رہے ہیں کہ ان کے مسائل کب حل ہوں گے. اب یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب شاید ہمیں آج سے 3 سال بعد ہی ملے گا کہ کیا ہمارے عوامی مسائل جو ہیں وہ 3 سال میں حل ہو پائیں گے یا نہیں ہو پائیں گے. کیا یہ سیاسی جماعتیں اپنی اپنی انا سائیڈ پہ رکھ کر ہمارے مسائل کی طرف آئیں گی یا نہیں آئیں گی؟ یہ سوال میں آپ کے لیے چھوڑے جا رہی ہوں. آپ کیا سوچتے ہیں اس بارے میں مجھے بھی فیڈ بیک دیجیے گا میرے ٹویٹر اکاؤنٹ کے اوپر. اینڈ آف کورس یو کین گیو اس فیڈ بیک آن کیپٹل ٹی وی کا جو ٹویٹر اکاؤنٹ ہے اس پہ بھی. انیکا نثار کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.